سامعین محترم، اب آپ کے سامنے دعا کے لیے تشریف لاتے ہیں استاد العلماء حضرت علامہ شیخ الحدیث مفتی نور الحسن تنویر چشتی دامت برکات ملالیہ۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ دعا فرمائیں۔ الحمد للہ رب المتقین والصلاۃ والسلام علی وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ امین۔ یا الہ العالمین، دوستابہ پھول سے نزدیک سے چل کے اس شاندار جلوس میں شرکت کے لیے حاضر ہوئے، الہی ہم سب کی حاضر قبول میں سے حضرت صاحب جس محنت سے قرآن کا اہتمام کیا، الہی ان کی محنت اور کوشش اپنی بارگاہ میں قبول کر، مزید ہمت اور توفیق عطا فرما، ہم سب کو ہمت اور توفیق عطا فرما۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی امت پر یا اللہ کرم فرما، اس پاک جلوس کی برکت سے یا اللہ کرم فرما، پریشانوں کی پریشانیاں دور کر دے، جو مقروض ہے انہیں قرضے سے نجات عطا فرما، الہی جو بے اولاد ہے انہیں صاحب اولاد کر دے، الہی آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے ہم سب کی خالی جھولیاں اپنی رحمت سے بھر دے، الہی آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے عہدِ کوثر سے ہم سب کو سراب ہونے کی توفیق، آپ کی شفاعت کا حقدار بنا، الہ العالمین پاکستان کو استحکام عطا فرما، الہ العالمین عالم اسلام کو الہی متحد فرما، یا اللہ جو کوئی خواہش اپنے دل کے اندر رکھتا ہے یا اللہ اس کی ہر دلی خواہش مراد پوری فرما، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے یا اللہ ہم کئی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، ہمارے گھروں میں اتفاق اور اتحاد کی دولت عطا فرما، اس ماہ پاک کی برکت سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے یا اللہ ہماری اولادوں کو نوازی بنا، ہمارے بچوں کو حیا عطا فرما، بچیوں کو شرم عطا فرما، ہمارے بہن بھائیوں کو صحیح معنوں میں اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں بھی اسلام کا سپاہی بنا، یا اللہ ہم سب کو بار بار زیارت حرمین شریفین کی توفیق عطا فرما۔ علماء کرام تشریف لائے، ان کے علم عمل کے کی اندر یا اللہ برکت عطا فرما، یا اللہ حضرت ابر بیان کے آستانے سے تعلق رکھنے والے جتنے بھی یہ لوگ ہیں اور ان کی تربیت کی بات ہو جو ہے وہ ایک حقیقی بات ہے، ایک شعیب کے ہاتھ میں، اقبال نے کہا تھا اگر کوئی شعیب آئے مجسم کریمی تو قدم ہے، حقیقت میں شعیب میسر ہے ہم سب کو، آپ لوگوں کو، اس امت کو، اس شہر والوں کو، اس تنظیم کو، ان کی ذات سے فائدہ اٹھائیں، اور یقیناً ہم سب دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے علم عمل اخلاص یا اللہ اس میں برکتیں ہی برکتیں عطا فرما، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے سچا عشق و محبت کرنے کی توفیق دے، وما علیہ عند البلاغ المبین، وصلی اللہ تعالیٰ علی حبیبی محمد وعلیٰ آلہ وصحابہ اجمعین۔